अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की डायरी में हम जिन अहम टॉपिक्स पे बात करेंगे उनमें सबसे पहले ईमान मज़ारी केस के हवाले से, जिस तरह से ईमान मज़ारी और उनके शोहर को सज़ा हुई है, उस पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ये बयान दिया है कि उनके साथ ये जुल्म हुआ है और वो डंके की चोट पे उसकी मजम्मत करते हैं। मज़ीद इस हवाले से इंजीनियर साहब ने क्या कहा वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ईरानी अवाम के नाम एक अहम पैगाम भी जारी किया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। मज़ीद मुफ्ती कामरान शहजाद साहब, मुफ्ती तारक मसूद साहब और साहिल अदीम साहब के हवाले से भी अपडेट्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के उस बयान की जो उन्होंने ईमान मज़ारी और उनके शोहर हादी अली चट्ठा, जिस तरह से उनको सज़ा सुनाई गई है, उस पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने अपना मौक़िफ़ बयान करते हुए ये कहा है कि ये उनके साथ जुल्म हुआ है और वो डंके की चोट पे उसकी मज़म्मत करते हैं। मज़ीद इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने क्या कहा, चलें उनका ये बयान सुनते हैं। कल ही एक अफसोसनाक खबर आई हमारी सिस्टर के हवाले से, ईमान मज़ारी और उनके जो हस्बैंड हैं हादी अली चट्ठा, दोनों तौहीन मज़हब के एतबार से जो झूठे केसेस बनाए गए, उसमें वो लोग जो वकला की फ़ीस नहीं अदा कर सकते, उनकी तरफ से ये मुफ्त मुकदमात लड़ रहे थे। इसके अलावा भी चूंकि ह्यूमन राइट्स के ऊपर ये आवाज़ बुलंद करते हैं, तो बाकी केसेस के अंदर भी जो लोग फीस नहीं दे सकते, गरीब लोग, ये उनका सहारा बनते हैं और इस एतबार से इनकी कोशिशें जो है वो काबिल कदर हैं। इख्तलाफ तो सबसे किया जा सकता है, हमें भी इख्तलाफ है, चंद एक चीज़ें इनसे मिस हैंडल हुई हैं। यानी मैं नहीं समझता कि जिस किस्म के नारे ईमान मज़ारी ने लगाए ये इनको ज़ेब देता था। दूसरी तरफ हमारी स्टेट ने बजाय इसके कि खुले दिल का मुजाहरा करती, उन्होंने ला के ईमान मज़ारी को और उनके हस्बैंड को टीटीपी और BLA की कैटेगरी में फॉल करवा दिया कि चूंकि ये उनके हक में बोल रहे हैं इसलिए ये उन्हीं की कैटेगरी में आते हैं। ये बड़ी सख्त ज्यादती वाली बात है। अब खामखा 35 मिलियन जुर्माना करके ऑलमोस्ट 3.5 करोड़ प्लस 17 साल की सजा सुना दी, वो कंकरेंट चलेंगी तो 10 साल तो सजा है। ये बड़ी सख्त ज्यादती वाला मामला है। मैं बिल्कुल डंके की चोट पे इस चीज की मजम्मत करूंगा। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों की गेम है, जमानत हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट से, ये मुझे उम्मीद है। मेरे पास कोई खबर नहीं, खबर तो साफियों के पास होती है, लेकिन हमने तो हक के लिए आवाज बुलंद करनी है, चाहे किसी को बुरी लगे। बाकी इस किस्म के जो लोग हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि कैटेगोरिकली आप किसी इदारे के बारे में इस तरह की स्टेटमेंट ना दें। नाजरीन, इसी 219वें सेशन में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ईरानी अवाम के नाम ये अहम पैगाम जारी किया है कि वो अपने हुक्मरानों का साथ दें और बैरूनी ताकतों के आलाकार न बने और अपने जायज़ हुकूक हासिल करने के लिए पॉलिटिकल स्ट्रगल करें। ईरान पर अमेरिकन अटैक का जो खतरा है वो अभी टला नहीं है। पिछले दिनों आपको पता है वहां पर चंद लोगों से प्रोटेस्ट करवाया हज़रत ट्रंप ने, और फिर उन्होंने बयान भी देने शुरू कर दिए कि जी अगर इनको फांसी दी गई तो हम ईरान पर अटैक कर देंगे। फिर वो पीछे हट गए, लेकिन पीछे हटने का हरगिज मतलब ये नहीं है कि ये खतरा टल गया। मुस्तकबिल में ये खतरा दोबारा आ सकता है। हमारा मौक़िफ़ पहले भी यही था, मुस्तकबिल में भी यही होगा। आज भी मैं इसी के ऊपर एम्फसाइज करूंगा कि ईरान के अवाम को चाहिए कि इस वक्त जो उनकी हुकूमत है उसका साथ दें, बावजूद इसके कि बाज़ मामलात में उनकी तरफ से ज्यादती हुई है। लेकिन अगर आप इस रजीम को हटाएंगे तो जो लोग बाहर से आकर बैठेंगे वो इससे भी ज्यादा बुरा सलूक करेंगे आपके साथ, बल्कि ये तो कुछ भी नहीं होगा उसके मुकाबले पर। इसलिए बैरूनी ताकतों का आलाकार ना बने और सियासी मामलात को सियासी तरीके से लेकर चले। नाजरीन, मुफ्ती कामरान शहजाद साहब ने अपनी एक हालिया वीडियो में 3 ऐसी रवायात को झूठा या ज़ईफ करार दिया है जो माशरे में बहुत ज्यादा मशहूर थी और कई मौलवी हजरात इन्हें सुनाकर अवाम से खूब दाद और माल बटोर चुके हैं। जो भी रिवायत इस माना की आपको मिल रही हो कि फ़लाँ चीज़ को देखना इबादत है, इस चीज़ पर नज़र गई तो इबादत है, स्टॉप करें और फ़ौरन उसको सबसे पहले चेक करें कि मुहक्किकीन उलमा किराम ने उसके ऊपर क्या कमेंट्स किए हैं। इसलिए कि बहुत, जिसे कहते हैं, खूबसूरत अंदाज़ के अंदर जो हमारे कुरान पाक की असलें हैं उसको ख़राब करने की कोशिशें की गई। इसकी बहुत सी रिवायत है, मैं चंद मिसाल देता हूँ आपको। जैसे एक तो आपने अभी बयान की कि अन नज़र इला अल काबा इबादा, काबे को सिर्फ देखना, उसकी तरफ सिर्फ नज़र करना भी इबादत है। बिल्कुल ये रिवायत साबित नहीं है, आप मुहक्किकीन उलमा को स्टडी करके देख लें, ये रिवायत बिल्कुल साबित नहीं है। इसकी दूसरी मिसाल है अन नज़र इला वजह अली इबादा, हज़रत अली के चेहरे को देखना इबादत है। झूठी हदीस है, अपने मकासद को हासिल करने के लिए रिवायत गढ़ी थी। आप पढ़ के देख लें, इमाम ज़हबी को पढ़ें, मौजू करार दिया। आप इसके अलावा मुहक्किक अलबानी को देख लें, अल्लामा शौकानी को देख लें, जितने भी बड़े हमारे इब्ने जौज़ी को देख लें, सबने जिक्र किया ये रिवायत मौजू है। इसी की एक और मिसाल ऐसी है कि अगर इंसान अन्नज़र इलल वालिदैन, अगर वालिदैन को देखा तब भी सवाब आपको मिलेगा। अच्छा, इसके अंदर भी 2 तरह रिवायतें आई हैं कि सिर्फ वालिदैन की तरफ नज़र करना इबादत है, और एक रिवायत के अंदर आया कि वालिदैन की तरफ नज़र की जाए तो एक हज मकबूल का आपको सवाब मिलेगा। तो फिर पूछा गया कि अगरचे दिन में 100 दफ़ा भी नज़रें चली जाएँ
تو جواب ملا کہ بالکل 100 دفعہ بھی نظریں پڑھ, لیکن یہ روایت بھی جھوٹی روایت ہے. آپ پڑھیں محققین علماء کو, انہوں نے ذکر کیا کہ اس کے اندر جو راوی ہے محمد ہے, یا ابن سعید سے جو روایت یہ آ رہی ہے, انہوں نے ذکر کیا کہ جھوٹ بولنے والے راوی تھے, ان روایات کو قبول نہیں کیا جا سکتا. ناظرین, نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے چند دن پہلے یہ کہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ کو تنخواہیں بڑھانے کے بعد اب ائمہ اکرام کو تقریریں بھی لکھ کر دینی چاہیے. اب اس بیان پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے ایک اسٹوڈنٹ نے ان سے سوال کیا ہے کہ اگر تقریریں لکھ کر دی گئیں تو پھر حکمرانوں اور فیلڈ مارشل صاحب کے فضائل ہی بیان کیے جائیں گے, اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ دن بعد انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو بھی تقریر لکھ کر دی جائے کہ آپ نے یہ تقریر کرنی ہے. تو اس پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کیا جواب دیا, چلیں ان کا یہ جواب سنتے ہیں. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. پہلی بات ہے کہ میں آپ کے ساتھ ان پرنسپل ایگری کرتا ہوں, اس چیز کے چانسز ہیں کہ وہ اس قسم کی چیز کہلوائیں. تو اس صورت میں اگر کوئی اس لیول پہ پہنچتا ہے کہ وہ ائمہ مساجد سے کوئی خلاف شرع کوئی چیز کروانے کی کوشش کریں تو وہ انکار کرتے ہیں اور اس پوسٹ سے الگ ہو جائیں, خلاف شرع. دوسری بات, میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ لکھی لکھائی تقریر یہ دے گی کہ وہ پرائم منسٹر کے یا فیلڈ مارشل کے یا چیف منسٹر کے فضائل سنائیں گے جمعے کے خطبوں میں. بالکل ایسی بات نہیں. میں نے کہا تھا ان کو لکھا لکھایا سلیبس دیں کہ یہ وہ بات کریں جو قرآن و سنت میں لکھی ہوئی ہے, بجائے یہ بابوں کی کہانیاں سنانے کے کہ بابا جی اڑ گئے اور بابا جی جو ہے وہ آگ میں چھلانگ مار دیا, بابا جی جو ہے وہ ہندو لڑکے پہ عاشق ہو گئے اور بابا جی نے یہ کر دیا. یہ کوئی دین تو نہیں ہے نا. جمعے کے خطبوں میں کیا وہ دین بیان کرتے ہیں؟ وہ تو سٹوریاں سناتے ہیں آپ کو, جھوٹ بیان کرتے ہیں, بدعت بیان کرتے ہیں, شرک بیان کرتے ہیں, کفریات بکتے ہیں. تو کم از کم اس سے تو جان چھوٹے گی. لکھی لکھائی تقریر آئے گی, اور تقریر لکھی لکھائی آئے گی قرآن و سنت کی. اس میں نے ساتھ بتایا ہے کہ اگر ربیع الاول کا مہینہ آیا ہے تو 4 جمعے ربیع الاول کے نبی الاسلام کی ذات کے اوپر ہوں گے. قرآن پاک سے, احادیث سے وہ بیان کیا جائے نبی الاسلام کی شان مبارک, آپ کی سیرت, آپ کے معجزات. تو یہی کرنا چاہیے نا ان کو. یہ تو ان کا کام نہیں ہے کہ ربیع الاول میں وہ بیٹھ کے وہابیوں کو گالیاں نکالنا شروع کر دیں گے اور محرم میں بیٹھ کے وہ یزید کو رضی اللہ عنہ کہنا شروع کر دیں گے. یہ کون سے دین کی خدمت کر رہے ہیں؟ ناظرین, نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے اپنے ایک حالیہ بیان میں سائل ادیم صاحب پہ تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس دور میں جب لوگوں کے لیے داماد بدلنا مشکل ہے, سائل ادیم صاحب کہتے ہیں کہ وہ نظام بدلیں گے. آخر کس طرح سے وہ نظام بدل سکتے ہیں؟ سائل ادیم صاحب کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اکثر و بیشتر یہ نظام کی تبدیلی کی بہت بات کرتے ہیں. نظام تبدیل ہونا چاہیے, نظام تبدیل ہونا چاہیے. کیسے؟ اس کا کوئی جواب بولو نہیں, کوئی جواب نہیں. نظام تبدیل کرنا, دیکھو داماد تبدیل کرنا زیادہ مشکل ہے یہ نظام تبدیل کرنا. نظام تبدیل کرنا داماد تبدیل کرنے سے زیادہ مشکل ہے. داماد اکلوتا ہوتا ہے, طلاق لو تبدیل ہو جائے گا. پھر بھی لوگ 100 دفعہ سوچتے ہیں آپ کی داماد صحیح حرکت نہیں کر رہا تھا, آپ نے کسی سے, میرے پاس کوئی آ گیا میرا داماد گڑبڑ کر رہا ہے, میں فوراً کہہ دوں گا داماد تبدیل کرو. مجھے پتا ہے آپ تبدیل کرنے کے لیے طلاقیں لینی پڑیں گی, مار دھاڑیں ہوتی ہیں, دشمنیاں ہوتی ہیں. پھر اگر اس کو ہٹا دیا تو آلٹرنیٹ کوئی اچھا داماد مارکیٹ میں اویلیبل ہے بھی کہ نہیں ہے. تو اتنی سی چیز میں جو بہت ہلکی چیز ہے اس میں آدمی 100 دفعہ سوچتا ہے اور تبدیلی کی بات نہیں کرتا. آپ پورے ملک کا نظام تبدیلی کی بات کر رہے ہو اور آپ کے پاس کوئی پیکج ہے نہیں. یہ ہر اسکالر اٹھ کے نظام تبدیل کرو, ابے آسان رکھا ہے نظام تبدیل کرنا. اسی نظام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرو میرے بھائی. اور اگر آپ سمجھتے ہو تبدیل ہی ہوگا تو کیسے کریں؟ اگر آپ طے کر لیتے ہو داماد تبدیل ہی کرنا ہے تو اگلا سوال ہوگا نا کیسے, تو آپ بتاؤ گے نا ایسے, یا اس کو ایسے ہی اندھیرے میں رکھ کے چھوڑے جاؤ گے. بیوی چھوڑنا بھی آسان نہیں ہے. کوئی آتا ہے نا مشورہ بیوی چھوڑنا ہے, کیسے چھوڑوں, تو ہم سوچتے ہیں بھائی مشورہ کریں گے کیسے چھوڑنا آسان تھوڑی ہے. دنیا چھوڑنا آسان ہے, بیگم چھوڑنا, کیونکہ بیگم کے ابا بھی ہے, اس کا بھائی بھی ہے, اس کے رشتہ دار بھی ہیں, چھوڑیں گے وہ تمہیں. تو اب نظام تبدیل کر کے آلٹرنیٹ کیا ہے آپ کے پاس, کس کو خلیفہ بناؤ گے آپ؟ سائل ادیم صاحب آپ کو بنا دیں خلیفہ. اور دوسری طرف سائل ادیم صاحب سے ایک پروگرام کے دوران یہ سوال کیا گیا کہ اگر وہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو کس طرح سے تبدیلی لائیں گے. اس پہ سائل ادیم صاحب نے کیا جواب دیا, چلیں ان کی یہ گفتگو سنتے ہیں. اگر آپ کو وزیر اعظم بنا دیا جائے تو سب سے پہلے کیا چیز چینج کریں گے ملک میں؟ آپ ایک اسپتال میں جائیں نا اور ایک مریض اس کے 8-9 آرگن فیل ہوئے ہوں تو آپ ڈاکٹر سے پوچھیں نا کہ سر سب سے پہلے کون سا آرگن درست کریں گے, تو یہ والا سوال ہے اس وقت. اوکے چلیں آپ 3-4 بتا دیں جو میجر ہوں. اس ملک کے اندر جو وزیر اعظم بنانے کی سوچ ہے نا, جس بیس کے اوپر لوگوں کو پاور دی جاتی ہے, وہ بیس چینج کرنی ہے آپ نے. اوکے, وہ بیس ہی غلط ہے. اچھا, ہم ٹرین ہوئے ہوئے ہیں کہ ہم وہ چیزیں چیک کریں جو کہ اس پیڈسٹل پہ کوالیفائی نہیں کرتی چیزیں, اس کو ہم نے پہلے ہی کوالیفائر میں ڈالا ہوا. ٹھیک ہے. سو پی ٹی آئی والے عمران خان صاحب کے لیے, یا مسلم لیگ والے نواز شریف کے لیے, شہباز شریف کے لیے, اور پیپل پارٹی والے, یہ جس بیس کے اوپر اپنے اس ہیرو کو ڈکلیئر کرتے ہیں نا, وہ بیسس مورلی, پولیٹیکلی اینڈ موسٹ آف آل اسلامکلی اگینسٹ دا سینس آف آور انیٹ نیچر ہے. اچھا, میری انیٹ نیچر آپ کی انیٹ نیچر کے بھی خلاف ہے وہ انڈیکیٹر کہ اس بیس کے اوپر ایک بندے کو سلیکٹ کیا جائے. یہ کتاب ہے, یہ ہے لیڈر ایک ہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو, جس نے نہیں پڑھا اس کو نہیں پتا بندے کیسے کوالیفائی کرتے ہیں.